بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید۔ سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے نمازی کے آگے سے گزرنا کیسا ہے۔ اس بارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان سنیں۔ ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے اور نماز پڑھنے والے کے بالکل سامنے سے گزرنا، اس حالت میں کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے، کیسا عمل ہے؟ سامعین، صحیح البخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کے لیے 40 سال کھڑے رہنا نمازی کے آگے سے گزرنے سے بہتر ہے۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کے لیے 40 سال کھڑے رہنا نمازی کے آگے سے گزرنے سے بہتر ہے۔ تو مطلب نمازی کے آگے سے گزرنا اس حدیث پاک میں کافی سخت گناہ بتایا گیا ہے کہ انسان نمازی کے آگے سے گزرنے سے بہتر یہ ہے کہ 40 سال وہاں پہ کھڑا ہی رہے، انتظار کر لے کہ وہ نماز مکمل کر لے۔